ایس سی او کے کئی ممالک نے وزیر اعظم سمیت مختلف وزارتوں سے ملاقاتیں مانگی ہیں۔ 1997 کے بعد یہ بڑا ایونٹ ہونے جا رہا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی گفتگو، کہا ایس سی او ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے۔ سیاسی جماعت کے احتجاج پر سوال کے جواب میں اسحاق ڈار نے کہا یہ اچھا نہیں ہے، انہوں نے چینی صدر کا دورہ بھی ملتوی کرایا تھا، غزہ پر اے پی سی میں بھی یہ جماعت شریک نہیں ہوئی، ہم او آئی سی اور عرب لیگ کی مشترکہ سربراہی اجلاس کی کوشش کر رہے ہیں، غزہ پر ایس سی او سمیت ہر جگہ بات کریں گے۔ جو ڈیلیگیشن آ رہے ہیں ایس سی او کے لیے، انہوں نے بھی کچھ ممالک نے، رشیا ہے فار ایگزامپل، اور کچھ اور ممالک ہیں سینٹرل ایشین اسٹیٹ سے، انہوں نے بھی بائی لیٹرل مانگے ہیں۔ وہ پاکستان فارن آفس نے وہ میٹنگز پرائم منسٹر صاحب کی اجازت سے طے کر لی ہیں۔ جو بڑا فورم تھا وہ 1997 میں تھا، میرے نزدیک 27 سال کے بعد پاکستان ایک بہت بڑے فورم کی میزبانی کا شرف اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔ ایک پارٹی وہی کام کر رہی ہے جو 2014 میں انہوں نے کیا تھا۔ چین کے وزیر اعظم ایک سال کے اس میں تاخیر ہوئی ان کے آنے میں، آل پارٹیز کانفرنس کی، ہمارا خیال تھا کہ اس میں تو وہ ضرور اب آ جائیں گے، لیکن آپ نے دیکھا اس میں بھی انہوں نے شرکت نہیں کی۔ ہم ہوسٹ ہیں اور پاکستان کے 2500 عوام کے اس میں انشاءاللہ بلند ہوگا نام اور عزت افزائی ملے گی۔ او آئی سی کی ہیڈز کی میٹنگ اور اس کے ساتھ جو عرب لیگ ہے وہ بھی شاید کمبائن ہو جائے، اور ایجنڈا کیا ہوگا، صرف ون پوائنٹ ایجنڈا کہ جو بربریت ہو رہی ہے غزہ میں، لیبنان میں، اس کے حوالے سے ون پوائنٹ ایجنڈا ہوگا۔ ایس سی او کے ممبر ممالک کے کامرس اینڈ ٹریڈ منسٹرز کی میٹنگ ہو چکی ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔